की गर्दन को ऐसे दबोचा हुआ है। एक शख्स, उसने शेर की गर्दन को दबोचा हुआ है। उसके पास से एक शेर गुजरता है और उस शेर से पूछता है कि पेंटिंग कैसी है। शेर देखता है और उस शख्स को कहता है कि अभी कलम तुम्हारे हाथ में है, जब ये कलम मेरे हाथ में होगा तो मैं अपने हिसाब से ही पेंटिंग डिजाइन करूंगा। कहने का मतलब ये है कि हर चीज डिजाइन होती है, लिखने का सलीका और करीना आना चाहिए। अफकार और नजरियात को इंसान जब साथ लेके चलता है तो फिर इंसान ने ये तय करना है कि पॉलिसी क्या होती है और आपने लोगों तक पहुंचाना क्या है, लेकिन उसके लिए आपके अफकार और आपके नजरियात का मजबूत और मरबूत होना बहुत जरूरी है। उसकी मिसाल के तौर पे मैं, चूंकि सहाफत से थोड़ा सा ताल्लुक है मेरा, मैंने 9/11 के बाद लोगों को शहीद से हलाक से जाँ बहक और जाँ बहक से अब दोबारा शहीद होते देखा है। मैंने नैरेटिव और बयानिए तब्दील होते देखे हैं। मैंने लोगों को दहशतगर्द से शिद्दत पसंद से इंतहा पसंद से अब उन्हीं लोगों को जंगजू होते देखा है। मैंने बीबीसी पे और इंटरनेशनल मीडिया पे ये चीजें देखी हैं कि बयानी और नैरेटिव किस तरह बदलते हैं। और जिस तरह इन लोगों की ये काविश है, इन लोगों ने चंद सालों से, चंद महीनों से ये जो इस्लामिक राइटर्स मूवमेंट शुरू की थी, ये दीवानों का काम है, बगैर किसी सरमाए के और बगैर किसी कर्रोफर के। मतलब आप लोग एक लिखने का करीना और सलीका सिखाना चाहते हैं लोगों को, तो ये बहुत अच्छी बात है। और मैं इसके बारे में ये शेर कहता होता हूँ, उसामा मेरे बड़े अरसे से मेरे राब्ते में रहता है कि वो गालिबन मौलाना आज़ाद का शेर है या किसी और का, अगर मैं गलत नहीं हूं, कि हर कदम पर गिरे मगर सीखा, हर कदम पर गिरे मगर सीखा, कैसे गिरतों को थाम लेते हैं। हर कदम पर गिरे मगर सीखा, कैसे गिरतों को थाम लेते हैं, हम भटक कर जुनूं की राहों में अक्ल से इंतकाम लेते हैं। और देखिए, ये फेसबुक, ये सोशल मीडिया, यूट्यूब, इंस्टाग्राम, अखबारात, जराइद, रिसाले, ये सब इबलाग के जरिए हैं। इन अबलाग के जरियों को, ये कम्युनिकेशन के जरियों को, इन लोगों, इसको आपने यूज करना है। इसको किस तरह यूज करना है, इसके लिए आपकी अपनी बुनियाद मजबूत होनी चाहिए। ये फोरम नहीं है यहाँ पे इस बात को समझाने का कि बुनियाद क्या होती है या लिखा किस तरह जाता है। मैं तो यही कहूँगा कि आप लिखिए, और आपके अफकार और नजरियात जब मजबूत होंगे तो आपकी बात भी मुदल्लल होगी और आपने दुनिया को मनवाना है, जिस तरह हमारे हमसाया ममालिक में मनवाया गया। अफगानिस्तान के अंदर 9/11 के बाद जिनको, मतलब जिनसे हम डर गए थे, जिन्होंने कहा था कि पत्थरों के जमाने में पहुंचा देंगे तुमको, हम तो डर गए और सफारती उसूलों को बालाए ताक रखते हुए हमने उनका सफीर भी उठा के उनके हवाले कर दिया था। आज वही शख्स अमेरिका के साथ जो है मुज़ाकरात कर रहा है और पूरा इंटरनेशनल मीडिया अमेरिका और ट्रंप पॉलिसी और पेंटागन पॉलिसी के खिलाफ थू कर रहा है कि ये आपकी औकात है। 3 महीने में आपने अफगानिस्तान फतह करना था, आज इतने साल हो गए, आपका $33 ट्रिलियन का आप पे कर्ज है और आप कुछ नहीं कर सके। तो ये बयानिया है। जिस तरह मैंने पहले मिसाल दी शेर वाली, कि ये लिखना आपने है, तय आपने करना है। कलम आपके पास आएगा तो आप बताएंगे कि भाई हम क्या हैं। आपने ये तय करना है, आपने पॉलिसी देनी है दुनिया को। तो इसके लिए पढ़ना बहुत जरूरी है, किताब बहुत जरूरी है, मुताला बहुत जरूरी है। वो मैं स्कूल में पढ़ता था तो हमारी लाइब्रेरी के ऊपर एक शेर लिखा होता था। वो शेर मुझे उस वक्त से याद है कि सियाहत का है जिसे शौक, फिरता है वो शहरों में, कुतब बीनी है सैर अपनी, किताबें हैं चमन अपना। और यहाँ पे इस्लाम की, दीन की बात हो रही है। मैं किसी चीज़ का मुखालिफ नहीं हूँ, लेकिन एक चीज़ जहन में रखिए कि इस्लाम जो है मुकम्मल दीन है, ज़ाब्ता हयात है, और ये उसूल देता है। ये उसूल देता है, आपने सिर्फ उसूल को समझना है। उस उसूल को परखते हुए आप दुनिया का कोई भी काम कर सकते हैं। ये आपके किसी भी काम में रुकावट नहीं है। ये, और फिर वही बात कि ये तय आपने करना है। और यहाँ पे दीनी मदारिस के बहुत से तलबा मौजूद हैं,
میں دعا گو ہوں کہ آپ لوگ زندگی میں کامیاب ہوں، لیکن کامیاب ہونے سے پہلے اپنی زندگی کا کوئی نہ کوئی مقصد بنائیں۔ وہ امیر شریعت سید عطا اللہ شاہ بخاری رحمۃ اللہ علیہ فرمایا کرتے تھے کہ کامیاب وہ ہے جسے اپنے مقصد کی صداقت پر لازوال یقین ہو، اور جب عزائم بلند ہوں، مقاصد عالی شان ہو، منزل متعین ہو، اخلاص ساتھ ہو، تو پھر کامیابی آپ کے قدم چوم لیتی ہے۔ یہ کوئی ایسا مسئلہ نہیں ہے۔ تو لکھیے، پڑھیے، مطالعے کا شوق پیدا کیجئے، اور ڈفرینٹ چیزوں کو، نقطۂ نظر کے خلاف جو چیزیں ہیں اس کو بھی پڑھیے، اپنے مخالف نیریٹو کو بھی پڑھیے، اور دیکھیے کہ دنیا کیا کر رہی ہے، پولیٹیکل سائنٹسٹ کیا لکھ رہے ہیں آج کے دور کے اندر۔ جب تک آپ لوگ نہیں پڑھیں گے کہ سیاسی لوگ کیا لکھ رہے ہیں، پولیٹیکل سائنٹسٹ کیا لکھ رہے ہیں، سوشیولوجسٹ کیا لکھ رہے ہیں، اور جب اردو کی بات کرتے ہیں تو اردو تو پھر اردو ہے جس کا نام ہم ہی جانتے ہیں، داغ سارے جہاں میں دھوم ہماری زباں کی ہے، اور سلیقے سے ہواؤں میں وہ خوشبو گھول سکتے ہیں۔ ابھی کچھ لوگ باقی ہیں جو اردو بول سکتے ہیں، اور جان نے کہا تھا کہ ابھی تہذیب کا نوحہ مت لکھنا، ابھی کچھ لوگ اردو بولتے ہیں۔ تو بھائی اردو ادب تو بے مثال ہے، لوگوں نے تو پڑھنا چھوڑ دیا۔ میں معذرت کے ساتھ یہ کہتا ہوں کہ آج کل لوگ وہ خاص طور پہ ایموشنلی نیریٹو کو خاص طور پر پسند کرتے ہیں۔ میں تو آپ لوگوں کو کہوں گا کہ آپ خوشونت سنگھ کو پڑھیں، آپ منٹو کو پڑھیں، آپ عصمت چغتائی کو پڑھیں، آپ شورش کاشمیری کو پڑھیں، ان لوگوں کو بھی پڑھیں۔ آپ صرف اشفاق احمد کو مت پڑھیں، آپ پڑھیں ان کو، لیکن صرف ان کو مت پڑھیں۔ آپ قدرت اللہ شہاب کو پڑھیں، ضرور پڑھیں، لیکن صرف ان کو مت پڑھیں۔ آپ پروفیسر رشید احمد صدیقی کو پڑھیں۔ میں نے آج کل یہ دیکھا ہے نوجوان نسل کے اندر، اور آج کی جو نیو جنریشن ہے، یہ جو ففتھ جنریشن وار بھی آ جاتی ہے درمیان میں، یہ بیبی بومرز جو ہیں، آفٹر پوسٹ انڈسٹریل ریولوشن کے بعد جو بیبی بومرز ہیں ہم لوگ، یہ عمیرہ احمد کو پڑھتے ہیں، نمرہ احمد کو پڑھتے ہیں، جس کے اندر اسلام کا تھوڑا سا تڑکا بھی ہوتا ہے، اور آپ نے وہ مطلب مذہب کو بھی ساتھ ساتھ لے کے چلنا ہوتا ہے، اور مطلب شریعت کے تقاضوں کو بھی پورا کرنا ہوتا ہے، اور ناول کی حکایات کو بھی رکھنا ہوتا ہے۔ تو اس سے ہٹ کے بھی پڑھیں، خوشونت سنگھ کو پڑھیں، عصمت چغتائی کو پڑھیں، آپ منٹو کو پڑھیں، آپ شورش کو پڑھیں، آپ چودھری افضل حق کو پڑھیں، بے شمار لوگ ہیں، ابوالکلام آزاد کو پڑھیں، ان لوگوں کو پڑھیں، اور اپنے مخالف نظریے کو لازمی پڑھیں اگر آپ دنیا میں کچھ کرنا چاہتے ہیں۔ جب تک آپ کو یہ نہیں پتا ہوگا کہ آپ کا مخالف کیا لکھ رہا ہے، آپ کا مخالف کیا بول رہا ہے، تو آپ نے کرنا کیا ہے؟ سیدھی سی بات ہے، اپنے مخالفوں کو لازمی پڑھیں، شاعری پڑھیں، ادب پڑھیں، تصنیف، آٹو بایوگرافیز، سب کچھ پڑھیں، جو ملتا ہے پڑھیں، اور اپنے نظریات، اپنے افکار، اور ان پہ کوئی کمپرومائز نہیں کرنا۔ ہم مروب نہیں ہوں گے، ہم نے مروبیت سے نکلنا ہے۔ ہماری اس وقت پاکستانی جنریشن کا مسئلہ یہ ہے کہ ساری کی ساری جنریشن، اور پچھلی جنریشن بھی، ساری کی ساری مروبیت کا شکار ہے، سب کمپلیکس کا شکار ہے۔ سب لوگ ایک بندے کو اچھی گفتگو کرتا دیکھتے ہیں، امپریس ہو جاتے ہیں، 4 دن اس کے گن گاتے رہتے ہیں۔ بھائی خود بھی کچھ کر لو، خود کچھ کریں، اور اپنے نظریات اور اپنے افکار پر کبھی سمجھوتا نہیں کرنا۔ میں آپ سب لوگوں کے لیے دعا گو ہوں، اور میں تہہ دل سے شکریہ ادا کرتا ہوں جناب اسامہ قاسم صاحب، حفیظ چودھری صاحب، اسلامک رائٹرز موومنٹ، اور جتنے احباب یہاں پر تشریف لائے، اور جن لوگوں نے مجھے یہاں دعوت دی، میں یہاں پہ آیا، مجھے بہت خوشی ہوئی، اور آئندہ بھی آپ کا کوئی ایونٹ ہوگا تو میں ضرور آؤں گا۔ اور مطلب وقت کم ہے، مجھے بتایا تھا کہنے کو بہت کچھ ہے، آخر میں وہ کیا ہے، مولانا آزاد رحمۃ اللہ علیہ، ابوالکلام آزاد ہی کہتے ہیں، ان کے بقول کے دل حکایتوں سے لبریز ہے مگر زبان درماندہ، فرصت کو یارائے سخن نہیں، مہلت کا منتظر ہوں۔ شکریہ۔ یہ تھے جناب قاسم چیمہ صاحب۔ قاسم چیمہ صاحب کو شیلڈ پیش کرنے کے لیے میں دعوت دینا چاہوں گا جناب موٹیویشنل اسپیکر، لائف کوچ، ٹرینر کامران رفیق صاحب، اور کالم نگار اور مصنف چودھری تنویر سرور صاحب، وہ آئیں اور قاسم چیمہ صاحب کو شیلڈ پیش کریں۔